बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बयान करेंगे कि भेड़िए से तमाम जिन्नात क्यों डरते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला ने भेड़ियों को ऐसी कौन सी ताकत दी है कि जिसकी वजह से ये भेड़िया जिन्नात पर हमला करके उनको मौत के घाट उतार देता है, और अल्लाह तबारक व तआला ने भेड़िए को कौन कौन सी सलाहियतें अता फरमाई हैं, और तुर्कों ने और मंगोलों ने अपना कौमी जानवर भेड़िया क्यों मुंतखब किया है, और तुर्क कौम अपनी औलाद को भेड़िए से क्यों तशबीह देती है। और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक भेड़िए ने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ क्या बयान किया था। नाज़रीन मोहतरम, भेड़िया बहुत ही खूनखार जानवर है और इसकी ग़िज़ा भेड़ बकरियाँ हैं, और सब्जियों में यह तरबूज बहुत शौक़ से खाता है, और माहिरीन के मुताबिक ये अपनी खुराक को हज़म करने के लिए तरबूज खाता है, और ये वाहिद जानवर है जो कि अपने वालिदैन का वफादार होता है, और ये बुढ़ापे में इनकी खिदमत करता है, और ये अपनी माँ और बहन को बुरी निगाह से नहीं देखता, और ये एक गैरतमंद जानवर है, और ये ग़ुलामी को कबूल नहीं करता। इसी वजह से तुर्क कौम शेर की बजाय भेड़िए से अपनी औलाद को तशबीह देते हैं, क्योंकि इनके नज़दीक शेर की तरह खूनखार बनने से बेहतर है कि भेड़िए की तरह नस्ली बना जाए। और इसी वजह से तुर्क कौम और मंगोलों ने भेड़ियों को अपना कौमी जानवर मुंतखब किया है, और ये तमाम जानवरों में ज़्यादा बोलने वाला जानवर है, और इसकी आवाज़ इंतहाई खौफनाक होती है, जो कि 10 किलोमीटर तक सुनाई देती है, और ये अपनी आज़ादी पर किसी किस्म का समझौता नहीं करता, और किसी को गुलामी पसंद नहीं करता। गुलामी की सूरत में ये मौत को कबूल करना पसंद करता है। इसी वजह से इसको चिड़ियाघर में कैद करके नहीं रखा जा सकता, क्योंकि जब ये कैद हो जाता है तो ये खाना पीना बंद कर देता है, और भूख और प्यास की वजह से ये मर जाता है, क्योंकि गुलामी को कबूल करना इसकी फितरत में शामिल नहीं है। अगर इस जानवर को पालना मकसूद हो तो इसके छोटे से बच्चे को पाला जा सकता है। और भेड़िया कभी मुर्दार नहीं खाता, और ये अपनी मादा का इतना वफादार होता है कि इसके अलावा किसी और से ताल्लुक़ कायम नहीं करता, और इसी तरह मादा भी अपने नर से वफादारी निभाती है। अगर इन दोनों में से कोई मर जाए तो दूसरा कम से कम 3 माह तक इस जगह पर खड़ा होकर अफसोस करता रहता है। और सबसे बढ़ के ये है कि तमाम जिन्नात भेड़िए से डरते हैं। अगरचे अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात को बहुत ज़्यादा ताकत दी है। जिन्नात मुख्तलिफ किस्म की शक्लें इख्तियार कर सकते हैं, और जिन्नात इंसानों को नज़र नहीं आते, लेकिन जिन्नात इंसानों को देख सकते हैं। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने भेड़ियों को भी ये ताकत दी है कि वो जिन्नात को देख सकता है, और अगर इसे कोई जिन नज़र आ जाए तो ये उस वक़्त उसे नज़र नहीं हटाता जब तक कि उसको मौत के घाट ना उतार दे। और रिवायत में आता है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में जिस भेड़िए पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने इल्ज़ाम लगाया था कि इस भेड़िए ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खाया है, वो भेड़िया भी जन्नत में जाएगा। क्योंकि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उस भेड़िए को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश किया, तो उस भेड़िए ने कहा कि मैं अल्लाह तबारक व तआला की कसम खाता हूँ कि मैंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को नहीं खाया। और माहिरीन हवानात का कहना है कि भेड़िए और शेर के अंदर भूख पर सब्र करने का जो मलका है वो दीगर जानवरों में नहीं पाया जाता, लेकिन शेर इंतहाई हदीस होने के बावजूद इस पर कादिर है कि मुद्दतों तक भूखा रह सकता है। अगर इसको खाने को कोई चीज़ ना मिले तो यह बादे नसीम पर, यानी कि सुबह की ठंडी हवा पर ही गुजारा करता रहता है, और इसी से ग़िज़ा हासिल करता रहता है। भेड़िए का मैदा मजबूत से मजबूत और हड्डी को भी हज़म करने और तहलील करने की सलाहियत रखता है, मगर इसमें खजूर की गुठली को हज़म करने की सलाहियत नहीं होती। और माहिरीन हैवानात का कहना है कि इसके अंदर एक अजीब व गरीब खासियत यह भी पाई जाती है कि ये एक आंख से सोता है और दूसरी आंख से जागता है। जब एक आंख की नींद पूरी हो जाती है तो इसको खोल लेता है, और दूसरी जो खुली होती है इसको बंद कर लेता है। ये ऐसा इस वजह से करता है ताकि बंद आंख से राहत हासिल कर सके और खुली हुई आंख से हिफाजत का काम ले सके।
اور بھیڑیا تمام جانوروں میں زیادہ بولنے اور بھونکنے والا ہے، لیکن جب پکڑ لیا جاتا ہے تو خواہ اس کو کتنا ہی مارا جائے یا تلوار سے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو یہ ہرگز نہیں بولتا اور اسی طرح مر جاتا ہے، کیونکہ یہ غلامی کو قبول نہیں کرتا اور یہ نڈر اور بے باک ہوتا ہے۔ یہ کسی قسم کی چاپلوسی نہیں کرتا تاکہ اس کو چھوڑ دیا جائے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیڑیوں کو قوت شامہ یعنی کہ سونگنے کی اس قدر زبردست طاقت عطا فرمائی ہے کہ یہ کئی میلوں سے دور بو سونگ لیتا ہے، اور بکریوں کی شکار کے لیے یہ عام طور پر صبح کے وقت نکلتا ہے، کیونکہ اس وقت اس کا یہ گمان ہوتا ہے کہ کتے رات بھر کا پہرا دے کر اس وقت سو گئے ہوں گے۔ اور ماہرین حیوانات کا کہنا ہے کہ اگر بھیڑیے کا پاؤں جنگلی پیاز کے پتے پر پڑ جائے تو یہ فوراً ہلاک ہو جاتا ہے۔ بھیڑیا جب بھوک سے لاچار ہو جاتا ہے تو چلا اٹھتا ہے۔ اس کی آواز سن کر جنگل کے تمام بھیڑیے اس کے پاس آ کر ایک کے پیچھے ایک لائن سے جمع ہو جاتے ہیں۔ اور جب بھیڑیوں نے کہیں جانا ہوتا ہے تو ان کے جانے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے بوڑھے اور لاچار بھیڑیے ہوتے ہیں، اس کے بعد ان سے تھوڑے طاقتور، اور اس کے بعد اس سے زیادہ طاقتور، اور سب سے آخر میں جو سب سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے وہ چلتا ہے اور یہ تمام بھیڑیوں کی رکھوالی کرتا ہے۔ اور جب بھیڑیا کسی انسان کے سامنے آ جاتا ہے اور اپنے آپ کو مقابلہ سے عاجز سمجھتا ہے تو چلانے لگتا ہے، جس سے جنگل کے تمام بھیڑیے جمع ہو جاتے ہیں اور انسان کا مقابلہ کرنے لگتے ہیں۔ اگر انسان ان میں سے کسی ایک بھیڑیے کو بھی زخمی کر دے تو تمام کے تمام بھیڑیے اس زخمی بھیڑیے کو کھانے کے لیے متوجہ ہو جاتے ہیں اور انسان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اور ماہرین حیوانات کا کہنا ہے کہ جب انسان بھیڑیے سے خوف زدہ ہو جاتا ہے تو بھیڑیا انسان پر حاوی ہو جاتا ہے اور اس پر حملہ کر دیتا ہے۔ اگر اس وقت انسان جرأت کا مظاہرہ کرتا ہے اور گھبراتا نہیں ہے تو بھیڑیا ڈر کر بھاگ جاتا ہے۔ ناظرین محترم، جامع ترمذی کی روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علامات قیامت میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جنگلی درندے اور وحشی جانور انسانوں سے گفتگو کریں گے، اور جنگلی درندوں اور وحشی جانوروں کا انسانوں سے گفتگو کرنا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے زمانے میں واقع ہو چکا ہے۔ جس طرح کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک بار مدینے کے نواحی علاقے میں ایک بدو اپنی بکریاں چرا رہا تھا کہ اچانک ایک بھیڑیا اس کے ریوڑ پر حملہ آور ہوا اور اس نے اس کی ایک بکری پکڑ لی۔ اعرابی نے بھیڑیے کا پیچھا کیا اور اسے بکری چھڑا لی اور اسے ڈانٹا۔ بھیڑیے نے اس پر مزاحمت کی اور اپنی دم کھڑی کر کے بیٹھ گیا۔ اعرابی کو مخاطب کرتے ہوئے بھیڑیا یوں بولا، تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عطا کردہ رزق مجھ سے چھین لیا۔ اعرابی نے کہا، کتنی عجیب بات ہے، بھیڑیا دم کھڑی کر کے مجھ سے مخاطب ہو رہا ہے۔ یہ سن کر بھیڑیے نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم، تم اس سے زیادہ عجیب بات کا مشاہدہ کرو گے۔ اعرابی نے پوچھا، اس سے زیادہ عجیب بات کیا ہے؟ بھیڑیا کہنے لگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کھجور کے دو باغوں میں دو پتھریلی زمینوں کے درمیان لوگوں کو گزرے ہوئے زمانے کی باتیں بتا رہے ہیں اور آنے والے حالات کے بارے میں بھی مطلع فرما رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی اعرابی نے اپنی بکریوں کو آواز دی اور انہیں مدینے کے پاس لے آیا، پھر انہیں چھوڑ کر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی جانب چل دیا اور اس نے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے دروازے پر دستک دی۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم جب نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا، بکریوں والا اعرابی کہاں ہے؟ اعرابی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ چنانچہ رسول نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کچھ تم نے سنا اور دیکھا وہ لوگوں کو بتلاؤ۔ اعرابی نے بھیڑیے والا پورا واقعہ اور اس کی گفتگو سے صحابہ کرام علیہم رضوان کو آگاہ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا کہ اعرابی نے سچ کہا، کچھ علامات ایسی ہیں جو قیامت سے پہلے ظاہر ہوں گی۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک حالت یہ نہ ہو جائے کہ تمہارا ایک شخص اپنے گھر سے نکلے گا تو اس کا جوتا، کوڑا یا لاٹھی اسے بتلائے گی کہ تمہارے جانے کے بعد تمہارے گھر والے کیا کچھ کرتے رہے تھے۔ بحوالہ مسند امام احمد اور البدایہ والنہایہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے شر سے محفوظ رکھے اور ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔